أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريكا في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبيره تكبيرا. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق. الصلاة والسلام وتحية والإكرام على سيده أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود الخاتم لما سبق والفاتح لما غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد. وآل طيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي أرواحنا له الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. بر محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. عظمت حضرت زینب کبری سلام اللہ علیہا بہت سلوات. اللہم صلی اللہ محمد. حاضر نگرام قدر بزرگان محترم عزاداران سید شہدا ماتم داران خیر النساء پروردگار عالمین کریم سون عبادت قبول. خدا یا بہتر جناب زہرا سلام اللہ علیہا اشن اشتامن روزی ابو عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام. خدا اس کر زیادہ زیادہ معرفت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام عطا. خدا اس کر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سن دی قیام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سن دی نحزت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سن درس اور شورا یہ اس سمجھن توفیق اس کر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سن حقیقی عزادارن سن شمار. خدایا پر پاسے بیماری کربلا وارے مومنین اچھل دماء سے دعا کرمت. خدایا پر پاسے علی ابن حسین امام زین العابدین علیہ السلام کل مریض مومن بیمار بخش شفا. اگر امن حاضرین نماز کام بیمار یا بیمار دار چھل یہ ساتھ اس مذکر دن شفا یہ کمیل عطا. عزیزان گرامی رہت شو عزائے سالار شہیدان کربلا جناب ابو عبداللہ امام حسین علیہ السلام.
هرمان پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شهادت امام حسین علیہ السلام سند شهادت برون پنز دور اسمز فرمان جناب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اخ حدیث مبارک طبعاً ان اللی قتل الحسین حرارتا فی قلوب المومنین بتحقیق امام حسین علیہ السلام سند شهادت چھے یا سچم مومنینن ہندین دلن منز اخ حرارت دیوان جوش دیوان جذب دیوان لا تبردو ابدا سو اخ جوش سو اخ حرارت یسن خاموش گسان دیہن وہ امام علی مقام سن جیسی شہادت چھے حضرت امام حسین علیہ السلام سن جی شہید گسن اچ مومنین سن دلس حرکت دیوان یہ مومنین سن دل آماد تھاوا یہ عزادار امام حسین علیہ السلام سن دل ایکٹیو تھاوا یم سات اس وچان چھ محرم چھ ونی چلے آز چھ شرہ محرم مگر ونی چھ اس پنی جائی یہ گمان کرام پنی جائی تھاوا دبا اگر اس یت محرم اس منز کنی قسمش کمی رود انشاءاللہ یس آیند محرم یہ تحت منز گھن یہ کمی روزے ون کی پیٹھا چیز لاگان ہم محرمک تلاش ہم محرمک آمادگی نہ چون محرمے چلا یوتا چن اس کن چیز اس انتظار کرن یوتا ایمن محرم نے ایمن ایامن چھ کر اگر یہ انسان پنس پان سیتن یہ گمان کر اگر انسان پنس پان سیتن یہ تحقیق کر یہ کس چیز میں آماد تھاوان ابا عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے زین آزادی خاطر اگر اس وچھو ساد الفاظ مز اگر اس وچھو بے کنی یعنی مراسم آزادی ور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے آزادی ور اگر انسان از اخ دو زو دو تر دو چھ گسا ونن دو تری می دو چھن امس امام پان اس سمجھ بو کس کا چس کرا گیز امس سن آسان تیم حالے مگر آز گئی اس شروع ہم شب چھ حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے آزادی کر فکر چھ نہ اس طرح زن چھ ونی محرم تت کن جیسی جوش جذب سان حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے ذات آزادی میں شرکت کران گویا اوشی شروعات کران رات اساسان انسان ونندر صبح دبان ہمیں پھلن جائے چھ علم شریف کرن امس یہ رات کی تھکا وڑ باسا صبح اساسان یہ گمت ات علم شریف سے زلجان سیتن دیر سیتن مرسیم یہ حضرت پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم ساتھ فرماوان دبا یہ ہے یہ حرکت یہ ہے یہ جوش اکس مومن اس حضرت امام حسین علیہ السلام سن یس امس خاموش گسان خاموش مطلب امس مومن اس چھنے تھکاوٹ باسان کہ حضرت امام حسین علیہ السلام سن ام آزاد ہے اس سے یم سادات حدیث اس تفسیر چھ کران یم سادات حدیث اس تشریح چھ کران یہ چھ دیوان اس حیث کربلا کا چھوانا عام چھ سنان دبان کربلا سا چھ بوڑ بارک عظیم درزگاہ مگر علماء لیخان دبان نا درزگاہ چھنے کیا کربلا سا چھ بوڑ بار یونیورسٹی کربلا چھ بوڑ بار مکتب تھومت سانی خطر جناب ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام لیخان دبان یوس جس صاحبی فکر آسی یمس فکر بلند آسی کربلا سے یہ سا عظمت یہ چھ پرت کنس انسانس پانس برونہ کنی جکاونس پیٹھ مجبور کر یہ چھ کربلا اس عظمت ات کربلا کس میدان اس یمسات اس وچھان چھ علماء لکھان ساری خود زیادہ یت چیز اس پیٹھ ونستان تحقیق چھ آمد کرن سو چھ آمد کرن کربلا اس پیٹھ یت چیز اس پیٹھ زیادہ کتاب چھ آمد لکھن سو چھ آمد لکھن ات کربلا کے ساتھ مارکہ کربلا حتا کہ تاریخ لکھان دبان یمس امام سن خطر زیادہ خارچ کران سوچ جناب ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام تاریخ لکھان یمس امام سن نو زیادہ کائنات اس من زیوان ہم سوچ ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام تاریخ لکھان
أمس إمام حسين عليه الصلاة والسلام خدا بند كريم ناسا كور حضرت إمام حسين عليه الصلاة والسلام كي تم چيز عطا يمن باقين أي معصومين انشي بودن إمام حسين عليه الصلاة والسلام سن شهادت كم محرم الحرام اسمه يا إمام حسين عليه الصلاة والسلام سن شهادت شه إمام حسين عليه الصلاة والسلام سن ولادت شه ماي شابان اسمه تريمي شابان ها تريمي شابان چيز ملاوان ولادت حضرت أبا عبدالله إمام حسين عليه الصلاة والسلام مگر آت ماي شابان كس آخر استام چن كونس إمام سن شهادت إمن كهر رتن مجد صرف ماي شابان صرف يت مجد كونس إمام سن نشو وفاتي نشو كونس إمام سن شهادت محرم چه حضرت أبا عبدالله إمام حسين عليه الصلاة والسلام سن شهادت أول محرم تتن تريمس محرم استام چهز كونس إمام سن ولادت شو حضرت أبا عبدالله إمام حسين خداوند كريمن أخص إعزاز جتمت نمس يا حسين يا ترات اسمان شون ولادت آسي آتما زاسمت كونس إمام سن شهادت و يا ترات اسمان شون شهادت آسي آتما زاسمت كونس ولادت و دوئم فرمان إمام محمد باقر عليه الصلاة والسلام دوئم حضرت إمام حسين عليه الصلاة والسلام سأو أمي شهادت پت بياخ اك إعزاز دين إمامت هسا گئي أم سن سن نسل اسمزن يعني كهن نون إمامان هند باب چه حضرت سيد شهداء عليه الصلاة والسلام ترئيم چيز حضرت إمام حسين عليه الصلاة والسلام سن خاک تربت صحابنا سجده دا إمام علي مقام يجسم مولود يجسم إمام يمسرنش ولادت برو يمسات إمام حسين عليه الصلاة والسلام ولادت گئي ولادت برو يمسن زي شهادتش خبر آئي دين منوس إمام حسين عليه الصلاة والسلام بدنيا يمي خدا نبي كريم انسوس بزرية جناب جبرائيل پیغمبر خدا صلى الله عليه وآله وسلم ناتشي امسات باقي شنب بدنيا يمان امسات جيس مبارك سيوان مگر خدا ولی کریمن سوز جناب جبرائیل گڈ مبارک اس سوز گڈ ایم تعزیت اس تچ سم مولود امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام یم سندس ولادت اس پٹن مول موج خوشی چھ منوان مگر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ والہ وسلم منن خوشی کے ایم سندن چشمہ مبارکن موز اوش حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام چھ سو شہید سو مظلوم سو امام يمس حضرت آدم اسبتن خاتم النبي جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم گریه کور حضرت امام حسين چه سو شهید سو امام يمسات روز و شرا گو يت جاي حتى کہ دبان ونکن چه کائناتن آسمانا چه ونکن صرف دون شخصیتن پتھ گریه کرمن اخ جناب زكريا يل شهيد او كارن پیغمبر بے حضرت امام حسين علیہ الصلوۃ والسلام آسمان گری کیا چھ یم سات اس وشان چھ صبح چھ یم سات آفتاب چھ آسان کھسن آفتاب کھسن برو چھ آسمان سرخی کھسن آفتاب یم سات لوس چھ آفتاب لوس نہ پچھ آسمان سرخی کھسن اما یاسا گو تنے پیٹھ ین پیٹھ روز او شراگو حضرت امام حسين عليه الصلاة والسلام جو سو شهيد سو امام يم سات روز او شرا دو يسي كن يسي انسان كهتي چيز زمين پیٹ تو دوستلان اجو اس خون نيرا حضرت امام حسين عليه الصلاة والسلام جو سو شهيد يم سن خطر آسمان انتی گریو کر حضرت امام حسين عليه الصلاة والسلام جو سو شهيد يم سن اس قبض روحس حضرت ازرائيل دتا رہا ہو نا شو درسی کربلا حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام خدا وند کریم پتہ یہ اعزاز دیوان یہ اہمیت یہ فضیلت بخشان حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام
تمام لیکھان علماء دبان اگر کائنات اسمز ونکن ساری خط زیادہ ذکر چھے گسان ساسا چھے گسان حضرت امام حسین علیہ السلام اگر کائنات اسمز ونکن ساری خط یمس امام اس پہتر زیادہ خارج شیوان کرن بوگران شیوان سچیوان بوگران حضرت امام حسین علیہ السلام کائنات اسمنز یمس امام سنز زیاد مظلومیت چھئیوان بیان کرن سچو حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام کائنات اسمنز یمس امام اس پتن زیاد یوان چھ گریہ کرن سچو جناب سیدی شہداء علیہ السلام یم سات رجعت گسن اخ سانس پھیکس من چھ اخ بحث رجعت رجعت مطلب گوی قیامت ختم گسی امام زمانہ جل اللہ تعالی فرج تم جنات یم سات شہید گسن پتہ چھ رجعت یعنی واپس یین اب کائنات اس مزی گڈنک امام مزی گڈنک امام حضرت سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام یس مومنین حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اس پر جو اشہارا روز محشر لگے دبان یہ اوشی پرت کس پیغمبر اس نشن نین حضرت آدم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سی تب حضرت آدم میں چھ دنیا اس مز وچمت در میں چھ دنیا اس مز وچمت ڈائمنڈ مگر یوت در تو یوت ڈائمنڈ اچھن میں وچمت لہذا میں نے چھن ات قومت تاریخ لکھن پرت نبی اس پرت پیغمبر سی حضرت امام حسین سن اوشی حتی کہ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تے ہیکن ات اوشس قومت کرے مگر ان پتی ان امام سرکار سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام امام علی مقام امسادی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دے اچ میں نشن قومت عام چیز ونان تو حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سن جی اوشم سات وسان چھ یا سا چھ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا رومال منزم جمع کر اسوس گری بزرگ اخ باب سبا بڑی باب یہ تیرے منت ممبر رسول اس پہ اکشز میں دبن سنی زمان اس میں تب دور اس میں دبن اسوس ہے تی پانیس ایریا اس میں نفراق دبن یہ زمین دیری کرا زمین دیری منز اسی نیند کرا دبن یہ ساتھی نیند چھ کرا دبن نیند کران کران تم دو اسی مومنین جمع گسن یمس پت مرسی پارا نیند کران کران دبن یہ کنی زنی مرسی پارا دبن یہ مرسی پارا دبن ایم ایسا پر مرسی مضمونی جہاز دبن یہ پارا کنی چھ تو موز مقلائیں پر موز آخ چیر زچیر مقلائی دبن یا پر چی نیند دبن یہ مقلائی دبن ایم پر درد دبن یہ درد پر دبن درد پران پران ام سوت اوش یہ پیو آت دوریس یہ تو یور گئی نیند کرو دبن یاسا بیوٹ آت بیری پیٹھن ام اس خرس نیند آرام آو ام اس آرام یہ تو یاو آرام اس منش یہ خواب اچھان یا بر یہ نیند چھ کران یا بر ام اس جو اوش چھ پیوان یہ چھو بنان نینز باب سبز گاری دبن اس نیحز اوش خواب اپر حضر اس آخ برک واجن مصرات یہ حضر سن آب مز گتھن ام اوش قطر تلا یہ تو امی خواب سان بیان کر میون باب صاحب چھم سنا دبن اس چھا ویٹھنا رب مز جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ یہ چھ سون اعتقاد یہ چھ سون اعتقاد ون چاہتن امس مومنس امن اچھل مزی اوشی وسمی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ چھ آسان رمال ہے تمہیں لکھان دبا کائنات اس منز ساری خط گری یمس امام اس پر جیوان چی کرن ساسا چی حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام مگر جیشی امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام بڑو خدا وند کریم سنیس آت بار رائے مز کیا تھان چیز یور خدا یز دیتمت آدھی چی خدا وند کریم امس اور یزا عظمت سان خطر منان خدا وند کریم دبان اے انسان یہ تمام کائنات کر میں چانے خطر پود مگر صبح نوک میں پانے خطر
حضرت پروردگار عالمین امس انسانس منان دمس اگر تم میانن احکامن پٹن پکک اگر تم میون فرمان بردار بند بنک یتکن خدا ولی کریم چھنا منان کن فیقون یوتا گس امس انسانس تی دستگا یت اگر کنی چیزس ونی کن اور گس فیقون حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سنز یم سات اس واقعی کربلا پران چھ بوزان چھ لکھان چھ علماء بیان کرمو چھ کیا پر گئی تو حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کربلا لکس میدان اس تبانی کربلا یہ سے کربلا چھ کتاب اس کتاب میں سے حضرت ابو عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مختلف موضوع تھے مختلف عالموں کا چاہ کتاب بڑ بڑ علماء بڑ بڑ عارف بڑ بڑ مجدد ونان دبان اگر سون جوان صدہن دون یمن مجلسن من شرکت کرن حضرت امام حسین علیہ السلام سنے نمن مجلسن من شرکت کرن یا سا چیز جو تا بڑ بار دانشگاہ جو تا بڑ بار یونیورسٹی تھومس حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام سانن جوانن چنفت وری واد یونیورسٹین کال جد لیبریرن پھیرنے ضرورت سوچ حضرت امام حسین تھومدی سانی خطر درس پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماوان حدیث انا مدینۃ العلم و علی اگر ای تو یتھان چو علم کے شعرس من داخل گسن مگر امیک درواش جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب اخ عالم دین فرماوان دبان یس یہ کربل کتاب یہ ہسا علم شہر مگر یہ کن ہوتی پیغمبر خدا فرمو امیر المومن امیک درواز مگر اگر سے کربل کس میدان مز ورچ گسن اگر سے ات کربل کس شہر مز ورچ گسن ام شہر درواز سے حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہ اللہ ظاہر اس کلس کربلا سمجھ زائین اسی تیس کالس حضرت امام حسین علیہ السلام سنز یہ نحضر سمجھ یہ تیس کالس نیس حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہ سمجھو یہ تیس کالس نیس حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہ سنز عظمت سمجھو تاریخ لکھان دبا روز و شورا شد و شورا مختلف وصیت کرن جناب ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہ سنز مگر یہ وصیتن تاریخ ورزو یہ کس وصیت چھا یہ کران حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ وسلم اخ وصیت دمنس یا اختا اے میانی بینی دید لا تنسینی فی نافلۃ اللیل اتنی میں نماز شب اسمز مشراوا ام خود کیا درست تھا سانی خدر جناب ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرماوان پن پف دید متعلق دبنس یا اما انت بحمد اللہ عالمت غیر معلمہ اے میون پف دید تو چک سا عالمہ غیر معلمہ یہ مکنس نشان چھو پرمود یہ کہت آئی علم یہ کہت آئی عظمت حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ وسلم اگر اس وچھو یم سبان معصومن ہن درجی چھو ام خود کم درجی چھو باقین معصومن یعنی جناب اول فضل عباس حضرت زینب کبرا سلام اللہ ہوت مزن ہوت زمر اسمان چھن سبان معصومن ہن یہ مگر امام حسین معصوم یہ کران پنی بین دید جناب زینب کبرا وصیت یا زینبا ایمین بین دید اتنی میں نماز شب اسمان مشراوا یہ کوتا بڑھ بار درش سانی خطر یہ درس کربلا اخ عالمی دین ونان دبن میں آس کرک سوال مثلا سانن مجلی سمجھ گوزن یہ سوال وطر بلن میں کران سوال آیا ازا دیری چا عبزل کی نماز چا عبزل ازا دیری چا عبزل کی نماز چا عبزل مطلب کیا گو اگر یہ عالمی دین ونان نماز چا عبزل ازا دیری کر رہو نیز اگر اس ونان ازا دیری چا عبزل نماز پر رہو نیز گوس نا سان ذہن مز گوس نا یہ سوال یہ بڑ بڑ عرفا بڑ بڑ آیت اللہ ونان دبان اگر تو یتھان چھنا
مستحب نما مستحب عمل منز بهترین عمل یوس چه ساسا چه ازادری جناب سید شهدا علیه الصلاه والسلام امام حسین ونان جناب زینب کبری حضرت سید من نماز شب من مشراوا سون بڑ بڑ آیت اللہ بحجت رضوان اللہ تعالی فرمان دبان نماز شب خورده چه افضل حضرت امام حسین سید ازادری و اگر اسی ونو آیا ازادری شب بہتر کنه نماز چه این مطلب کیا گو اخ چیز چه استراو ازادری کرو اس رات اس نماز صبح گستن کزا تکیز ازادری چه افضل نماز چه افضل یا نماز چه افضل دیکھ بل نماز چه افضل بگسن امام بار اسمز فرمان علامت تبا تبا رضوان اللہ تعالی علیہ دبان صرف چھنو یتو یوتن کے سکرہ گری ماتم دری یا امام بار اسمان ماتم دری لگا ماتم دری گئی یہ چنیر روڈن پر ماتم دری کرنے چنیر سٹھن پر ماتم دری کرنے چنیر بازر اسمان ماتم دری کرنے امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ فرمایا لگا یم ساتھ بازر اسمان یا یم ساتھ روڈ اسمان یا یم ساتھ کنتی جائی ماتم دری چکران یم ساتھ یہ شکل سے پانی سینس دو گوالا زانا نزدیک یہ چیز وہ وقت کس یزی سینس بچس پہ شرفت آزادی بڑ آیت اللہ ونان دپان اگر اس وچھے یہ آزادی تے یہ نماز یہ سچ مثل ایک جانور اس اتنی چھنا تم زپار آسان اگر جانور اس خبر کو تو خوبصورت ہے پتہ اس مس اکوئی پار یہ کت لائی اگر چچینا یک سو اگر چی یسان چک کمال اسواتن اگر چی یسان چک اروج اسواتن یم جیسے دشوائی پار ازادری چھے اخ پار نماز چھے نچھے نماز ازادری ورے مکمل نچھے ازادری نماز ورے مکمل تکیازی یم سات اس علم تازی زوجنا پرات کن چیزا چھے اس میدانی کربلا شبی بناوا مگر یس روز اوشرا حضرت امام حسینن شبی بنو سچنیز بناوا سگو نماز جماعت اس تم روز اوشرا شبی اوشرا روز اوشرا تمن تیران تکانن منز بربا کر و اس امام حسین علیہ السلام سن ازادار آسے آئے امس ازادار از گسل نماز کزا محرم جلی آئی پائی گا دبان محرم چھ توائی ورانی بیڑ بیڑ عالمی دین فرماوان توائی دبان یہ محرم آسا چھو یا سا چھ انسان اس اخ یونیورسٹی بے یونیورسٹی مجل انسان کا سانچی چھو کلاس رٹان یہ چھو تاہتے استاد اس نیج بیوان ایمی چھو بیڑ بیڑ پروفیسر بروک کنی آسان ایمی چھو بیڑ بیڑ لیکچرار بروک کنی آسان یونیورسٹی مجل سون بچ اوائی گسان ایم سنیس علم اس مزگس اضافہ ایم سنیس عقل مزگس ہوشی ایم سنیس عقل مزگس مگر امام حسینی جو اسی مجلس چھے یہ چھو بوڑ بار یونیورسٹی یہ چھو اسی صدر از دیوان اگر تو صدا شاب درو یم قسمک انسان اوسک مگر صدا شاب آکس دور حضرت امام حسین علیہ السلام وہ گو سنگز ام قسمک انسان آسن اگر تو صدا دو درو خدا بچے ان کل قسم نماز اسی تاکھیر گسان مگر صدا دون اوسک تاتی دانش گاسمز تاتی یونیورسٹی مز تاتی درزگاس مز یمی درزگوک عام انسان استاد اسنے کے یمی درزگوک استاد چی جناب ابا عبداللہ امام حسین علیہ السلام حجیب خجمہ زہرہ سلام اللہ علیہ وسلم اللہ محمد صلی اللہ محمد و علی محمد اللہ یہ چھے حضرت امام حسین علیہ السلام سن مقصد اب کربلے چی کتابی مز مختلف موز و مختلف پہلو کرمی بیان جناب ابا عبداللہ امام حسین حریت آزادی امر بالمعروف نہی المنکر اخلاص عبادت حجاب وفاداری ادب شجاعت دلیری سخاوت مہمان نوازی یمی قسمی تو آت میدانی کربلا سے چکنم مطالعہ کرن یمی قسمی جا ضرورت ہے سید تنک پیغام چی تھومت حضرت ابا عبداللہ امام حسینن میدانی
تاریخ کربلا روز توی زنده صدا شت وری گئی کربلا روز توی زنده تکیز ات کربلا اسمزوس حضرت امام حسین اس بہترین چیز یہ می کربلا زندہ تھو سوس اخلاص حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امام حسین ہم ساتھ مدینہ درام مکہ درام اک اک قدم تلان جناب سید شہدا تمام خدایا خدایا یہ قدم چھ سے بچانے خاطر تلا یہ قدم چھ بچانے رضایت خاطر تلا تاریخ لکھان دبا روز عاشورا تی روز عاشورا ووت حضرت ابا عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اس تی روز عاشورا ووت تاریخ لکھان دبا اخ اخوسا شہید گسان امام حسین اس اخ اخوسا شہید گسان امام حسین اس دبان امام حسین سنس یت روی نازن سنس الگی بشارت پیرا امام حسین سنس روی نازن اس مثل آتا بل پڑھن چمکان کیا جو اس حضرت امام حسین علیہ السلام سنس روی نازن اس مطمئنک اورک ایمان تسیم ایمان تکی از حضرت امام حسین اس بکیم از بروکن چسیم قربانی بیش کرا جنابی ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام سند بند سمران دبا خدایس خدایت تو گوت میں روز حضرت علی اکبر سند جگری مبارک مز نوز کڑان اتمنان خدایس خدایا یہ چان یہ وقت پیدا تو گوت میں روز حضرت قاسم سند بند بند سمران خدا نبی کریم اس کو بار اشارہ کام اس خدائی یہ چان یہ وقت تو گوت میں روز جناب علی ازگر سندر تیمی حلق مبارک مزر تیر کڑان انتا دمانان خدایس دمس خدایس سبوخ میں روز یہ کران حضرت امام حسین علیہ السلام ایدہ بھی کربلا اسمان اوخری اللہ عظیم ساتھ سرکار سیدی شہدہ امام حسین سیم ساتھ اوخری اللہ عظیم دبان تاریخ لکھان یم سات امام حسین رات میدان کربلا چ ات تاپ تا چ سگی پر تھون دی تو چن رخصار دبان اساس وچ دبان اساس جت کان ات کیا مران امام حسین کیا پران امام حسین مران دبس خدایا سگوخ میں روز خدایا بچ شان ات امر اس پر جس کو مطمئن خدایا یہ سے میں امر اس پر بچ ات تک مطمئن امان خدای سگوخ میں روز بس خدایا تو کچھ میں ہم چاہنے ورے کچھ میں جس میں اس داد اس وقت میں ہم خدای یہ حضرت امام حسین علیہ السلام خدای یہ تو یوت نہیں کیا ازاداروں دبا یہ تو یوت نہیں کیا دبا ہم ساتھ مکت مدین درانا جناب امام حسین علیہ السلام حضرت زینب کبرا سلام اللہ علیہ السلام امام حسین دمس بندید اشم مکت راون اشم مدین راون دمس جانا یلی میں ساس اگر سلامت میں سے سوری منظور مگر آئیم سات کرم بے بارن واد دنس زینبا دنس مگر اشی بے بارن واد کرن یہ تاریخ کربلا چا اس پکنا ہوں مگر اس کرو بے بارن معاہد اس کرو بے بارن احد دنس بے جان فرما دبا جنابی زینبی کبرا چا سمانا دنس بے جان والا بے والا اس کام واد کرو حضر زینبی کبرا وانا پانیز بے دنس بے جانا دنس فرما سا جنابی زینبی کبرا وانا امام حسین دنس بے جانا چا گئی گبر میں گئی کوئی دنس بو جانا چا گئی گبر میں گئی خوری دنس بو جانا چا گئی کربلوک میدان میں گو یزید سنو دربار چا گئی کربلوک میدان میں گو کوفہ بازار چا گئی کربلوک میدان میں گو شامک زندان دنس بو جانا صلی اللہ علیہ وسلم میدان کربلا آسمان جناب علی ازگر بلالمان شام کے زندان اسمان حضرت سکیلہ مگر سوری دیوان حضرت ابا عبداللہ امام حسین خداوند کریم سنز رضایت کرو میں کس خداوند کریم روز گسر مگر عزادو باسی آخر جملے کربا عرض کس جملے دبا یم سات کربلا اسمز حضرت امام حسین گونا شہید دبا پرات امش کسان کربلا کس میدان اسمز الاتش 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 عزادو یکس کران الاتش یکس مگان تریش یا منگان ساکی کوسر یا منگان جناب زارا سن فرزند یا منگان امام حسین تریش دبا امام حسین کیا کران الاتش
اللہ تعالی تاریخ لکھان اتو شخص اکھ ام سوز نام منحال دبان یہ منحال کیا کران دبان پان میں انہیں مدد وقت میدانی کربلا سکنس کان اتو اس نے گسان اللہ تعالی مگر یہ کوسف اللہ تعالی کران یہ اللہ تعالی کران امام حسین منحال کیا ونان منحال ونان دبان بدواس ام میدانی کربلا مزد دبان بچاون تریش امام حسین بدن امام حسین اس تریش مگر یہ منحال بیان کران دبان بحض گوس میں اک آب زرف اکھ مگر یہ تھی یہ آب زرف اون دبان بساس واپس ات میدانی کربلا اسمت یہ تھی میں میدانی کربلا اسمت ساس دبان اور را شمر دبان شمر شمر ونان منحال چا خود چی گفتن دبان شمر شمر سا بوزت نا حضرت زہرا سن جگر ہاں امام حسین ہے تریش تریش کران یو امام حسین ہے تریش تریش کران امام حسین ہے تریش تریش مگر دبان منحال پھر واپس میں دیتی امام حسین اس تریش میں کیا ہے امام حسین تریش من حال ونان میں وہ شمرا دوزن شمرا اتنے آب شمر تکو سو آب چوتن امام حسین تکو سو تریش جتت امام حسین اس ادادارو دبانی من حال شمران تولی دامن تھوڑ شمران تولی دامن تھوڑ مگر ادادارو ات کیا لکھان من حال ات لکھان شمرس امام حسین سار امام حسین سار شمر چلان امام حسین سار ہے امام حسین سار ہے مگر این من حال کیا ونان دمی سو شمرا و چاکتن رنگل نومت رسول خدا و چاکتن چاکتن رنگل نومت امیر المومنین چاکتن رنگل نومت فاطمہ زارا دمیس مگر شمرا چی کار چی تمام کرمت چی کیا جی لاغ چی کیا جی تھار یامت چی کیا جی تھپ تھار مگر شمر کیا کران برا دمیس من حال تو بوز کی میں کیا اشت تھپ تھار تو بوز کی بکیا اشت تھار یامت دمیس یمسات بو گورنیت گوسنا سوار امام حسین سر جدا کر امام حسین سر طلب کر میں کیا وش یا وش موڑن نمی رسولی خدا یا وش موڑن نمی رسولی خدا دمیس بوت از واپس انتت کران بیان دمیس یمسات بو دوی ملا جے امام حسین از دو سر جدا کرنے پتر مولو کور مولو دمیس میں کیا وش دمیس میں وش کسنا کرت علی مرتضا تبلس بار بار کرت علی مرتضا انتا دمان ان من حال شمر دمان شمرا مگر تریمی لدی ام صادب امام حسین از دو سر جدا کرنا مگر نکاوش نوی سر جدا ہمیس فاطمہ ازارا یہ کیا کران حسینا یہ وقت میدانی کربلا اللہ لانت اللہ علیہ وسلم Oh,
بوفس واتا كل شامس واتا موج لجا مور هيت شويتا جاني عمر روز تاينا ما اجلجيه كنا معكم فنفوزا فوزا عظيما. إلهي بهك الحسين وجده.